अस्सलाम वालेकुम जी। हफ्ते के दिन सुबह सुबह ये ख़बर पाकिस्तान के मीडिया की ज़ीनत बनी कि पाकिस्तान के सिपह सालार जिन्होंने ये ऐलान कर रखा है कि वो 28 नवंबर को रिटायर हो जाएंगे और क़यादत जो है वो अगले अहल जो अफसर होंगे उनके हवाले कर देंगे। उन्होंने जो बुनियादी तौर पे जो उनका ट्रेनिंग सेंटर है अफसरों का, वहाँ पे नए पास आउट होने वाले अफसरों की एक तकरीब से खिताब किया। खिताब में उन्होंने ये कहा, किसी मुल्क, किसी ग्रोह और किसी कुव्वत को इस अमर की इजाज़त नहीं दी जाएगी कि वो मुल्क के अंदर सियासी और मुआशी बेयकीनी की सूरत हाल पैदा करे। बदअमनी का लफ्ज़ भी तर्जमा हो सकता है, अंग्रेज़ी में उनका खिताब था। तो मैंने अपनी जो मबलग तर्जमा करने की सलाहियत है उसे जमा तफरीक करके फ़ौरी तौर पे वो एक फ़िक्रा जो कि उनकी तकरीर का हासिल वसूल था, क्रक्स जो था, वो आपकी खिदमत में पेश किया है। उन्हें ये कहने की ज़रूरत क्यों पेश आई? इससे पहले वो मुतअद्दिद बार ये बात कह चुके हैं कि मैं बर वक्त अपनी रिटायरमेंट, वैसे बर वक्त नहीं है पाजी हैं बड़े हाजी साहब, बर वक्त तो नहीं है, एक एक्सटेंशन आपने इंजॉय की है। बर वक्त तो तब होता जब आप अपनी पहले वाली मुद्दत पूरी होने के बाद तशरीफ़ ले जाते, तो बर वक्त तो नहीं है। लेकिन ताहम उन्होंने कहा कि इस मुद्दत के ख़ात्मे के ऊपर वो अपने घर जाएंगे और वो चाहेंगे कि अपने बच्चों के साथ, बच्चों के साथ यानी पोतों के साथ जो है वो खेलें और बाकी की ज़िंदगी गोल्फ़ खेलते हुए गुजारें। मैं उस बात के ऊपर डिस्कस नहीं करना चाह रहा कि जब वो तशरीफ़ लाए थे तो किस तरह 5वीं पुश्त की दोगली अबलागी जंग ने हमें रटाया था कि कोई बाजवा डॉक्ट्राइन होता है और उस डॉक्ट्राइन के तहत तब्दीली बहुत ज़रूरी थी, और उस तब्दीली के नतीजे के अंदर इस मुल्क के ऊपर, या उस तब्दीली मुसल्लत करने के नतीजे में इस मुल्क में जो तबाही बर्बादी मुआशरती और मुआशी दोनों महाज पे हुई है, उसको आज हम भुगत रहे हैं। और उसको भुगतने का एक अंदाज़ ये है कि आप वर्चुअली पब्लिक में जाके, यानी कि सोशल मीडिया पे या वैसे कहीं पे जो है वो उस बयानिए के ख़िलाफ़ कोई बात कर दें तो आपकी बात को ना सिर्फ के सुना नहीं जाता बल्कि जिस तरीके से मुस्तरद किया जाता है वो नाकाबिले बयान होती। वर्चुअल में ज़्यादा गंद है क्योंकि वहाँ पे बकवास करने वाले का, गाली बकने वाले का चेहरा नज़र नहीं आ रहा होता, उसकी सिर्फ तरबियत नज़र आ रही होती है, या जो उसका मास्टर होता है, जिसका वो पूडल होता है, उसकी तरजीहात नज़र आ रही होती। तो ये वो बाजवा साहब हैं जो अपनी 6 साला बाजवा डॉक्ट्राइन लेगेसी के बाद अब कहते हैं कि मैंने घर जाना है और मुझे जाने दिया जाए तो वो चले जाएंगे। लेकिन ताहम इस मौके के ऊपर एक और ख़बर भी फूटी जो कि हमारे जो अल्लाह आपका भला करे मुहिबी हैं जनाब सैयद इमरान शफ़क़त ज़ंजानी साहब, उन्होंने दी, और उससे पहले वो दे चुके हुए थे असद अली तूर साहब। वैसे बाय द वे असद अली तूर साहब की गाड़ी को पिछले दिनों, बल्कि एक दिन पहले टक्कर लग गई और उस पर यार दोस्तों ने बड़ा इशू बना लिया। असद तूर साहब को खुद आके कहना पड़ा कि वो जी ड्राइवर गिरफ़्तार हो गया। ये वो वाले नहीं हैं जिन्होंने ये 0 पॉइंट के ऊपर अहमद दुरानी साहब को किया था, ये वो वाले नहीं हैं। सफाइयाँ देनी पड़ी, बल्कि उमर चीमा साहब तो गुस्से में आ गए। उन्होंने कहा कि अब शेर आया के नारे लगाते रहते हैं, जिस दिन शेर आ जाता है उस दिन चुप करके बैठ जाते हैं। तो पाया ना, उस दिन चुप करके बैठना पैदा ना जी। फिर खैर ये हुआ जी, ये मतलब कि पूरा मंजरनामा हुआ। तो अल्लाह आपका भला करे। वहाँ से हम आगे चलते हैं, और वो उन्होंने ये कहा कि जनाब 20 दिन की छुट्टी ली थी लाला सहराई ने, और उन्होंने कहा कि फ़ैमिली के अंदर कोई ज़रूरी काम है। लेकिन उसके बाद लाला सहराई जो थे वो मुख्तलिफ़ शहरों के दौरे पे पहुँच गए, ख़ास तौर पे वो शहर जो बदनाम है इमरान खान साहब के धरने के अंदर अफरादी क़ुव्वत की और रकूम की कंट्रीब्यूशन के हवाले से, मंशियात की कंट्रीब्यूशन के हवाले से। डेरा इस्माइल ख़ान भी वो जब पहुँचे तो फिर कहीं किसी जगह पे बहुत ज़्यादा टलियाँ खड़क गईं,
اور پھر ان کو کہا گیا کہ آپ کے 3 دن کے اندر آپ نے 5 شہروں کے دورے کھڑکا دیے ہیں, آپ نے تو گھریلو فنکشن کے لیے ڈیوٹی لی تھی. لالا صحرائی تینوں آئی کسی دی آئی. ٹھیک ہے, تو لالا صحرائی کو کہا گیا کہ باقی آپ کی 17 چھٹیاں منسوخ کی جاتی ہیں. اگر آپ نے کوئی فیملی فنکشن کرنا ہے تو وہ آپ وہیں پہ بہاولپور میں ہی کر لیجئے اور آپ واپس جائیے, وہاں پہ تشریف لے جائیے. اب عمران زنجانی صاحب راوی ہیں کہ ان کے اعمال نامے جو ہیں وہ ایک فائل کی صورت میں کسی ٹیبل پہ پہنچے ہوئے ہیں اور اس پہ بہت جلد فیصلہ ہو سکتا ہے اور کوئی بڑا فیصلہ بھی ہو سکتا. لالا صحرائی جو ہیں وہ مین, اب جبکہ ادھر ممتاز بھٹی صاحب کا خیال ہے کہ لالا صحرائی اور عمران احمد خان نیازی جو ہیں, یہ جو جوڑی ہے, اس جوڑی نے اپنے لیے ناؤ اور اینڈ نیور سمجھ لیا. اب بھی چھٹیوں کی لاجک جو ہے وہ یوں بھی ہوتی ہے کہ یوتھیوں نے کہنا شروع کیا تھا کہ 25 تاریخ بڑی اہم ہے, 25 تاریخ تک اس ملک کے اندر تبدیلی آ گئی ہوئے گی. تو پتہ کیتا کہ لالا صحرائی دی چھٹی 4 نو شروع ہو رہی تھی. 4 جمع 24 ہو گئے نا, تو 25 اکتوبر کہہ رہے تھے کہ بڑی تبدیلی آ جائے گی. یعنی لالا صحرائی جو ہے وہ دورے فرمائیں گے شہروں کے, وہاں پہ موبلائز کریں گے, پرانے جو کولیگز ہوں گے ان کو انوالو کریں گے, اور اس کے نتیجے کے اندر اسلام آباد کے اوپر چڑھائی ہو جائے گی. اور اسلام آباد کے چڑھائی کے نتیجے کے اندر عمران خان صاحب کو سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ پارلیمنٹ کا راستہ دکھا چکے ہوں گے. وہ پارلیمنٹ آ کے ان کے لوگ بیٹھیں گے اور جو جناب عمران احمد خان نیازی کو منتخب کر کے منصہ شہود پہ لے آیا جائے گا. کوئی اس طرح کی کہانی نہیں بن رہی. کیسے میں نے دماغ لڑایا ہے, مجھے کوئی اطلاع نہیں ہے. وہ اس طرح کی کوئی کہانی بن رہی تھی. تو پھر انہیں بتایا گیا کہ اس طرح کی کہانیاں جو ہیں وہ پرانے زمانے کے اندر جاسوسی ڈائجسٹ کے اندر اور سسپینس ڈائجسٹ میں چھپا کرتی تھیں, تو وہ چھپنا بند ہو گئی ہوئی ہیں. تو آپ کی مہربانی ہے, آپ کی چھٹی کینسل ہے, اب واپس چلیں. اور اب پتہ نہیں کوئی ایکشن ہوتا ہے یا نہیں ہوتا, لیکن اس کے یہ والی بات ہونے کے بعد جو ہے وہ عمران احمد خان نیازی صاحب کی مایوسی جو ہے وہ دیدنی ہے. ان کا خیال تھا, جس طرح انہوں نے وہ ویڈیو کے اندر کہا ہے نا کہ 5 تو وہ دے دے گا, تو اس طرح بھی اس موقع پہ بھی انہوں نے کہا تھا کہ وہ اتنے بندے تو وہ دے دے گا. اب وہ ادھر سے وہ جو بندوں کی انہوں نے لمٹ کم کرتے کرتے 4000 پہلے 6000 کہے, پھر ہر ضلع 4000 بندہ دے, پھر جناب 1000 پہ بھی آ گئے, پھر جناب جی ٹی روڈ سے جو دور سے ضلع ان کو ایگزمپٹ بھی کر دیا گیا, خرچہ کٹ ہوئے. لیکن بات بن نہیں رہی سار. ادھر حکیم ثناء اللہ لیل پوری صاحب جو ہیں وہ پوری طرح مجونے اور کشتے بنا کے اور کھا کے بیٹھے ہوئے ہیں. وہ کہنا تو آ صحیح ایک دفعہ, ٹھیک ہے. تو یہ ہے جی صورتحال اس وقت. بہت زیادہ جسے کہنا چاہیے محتاط رہنے کی ضرورت ہے اس وقت. جب پاک فوج کے ہیلی کاپٹر کے حوالے سے جو ٹرینڈ چل رہے تھے میں تو اپنا سوشل میڈیا بند کر کے سائیڈ پہ ہو گیا تھا, کیونکہ مجھے پتا تھا کہ اس فائرنگ کے اندر ہم نے کراس فائرنگ میں مارے جانا, لہذا ضرورت ہی کوئی نہیں. ہم نے چیک کیا, ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب نے اس کے اوپر جو سٹیٹمنٹ جاری کی اس کو ہم نے ری ٹویٹ کر دیا, کوئی کومنٹ کیے بغیر. نتیجے کے طور پہ اب احمد ولید جیسا شریف آدمی, شریف النفس آدمی, بھئی جس کی شرافت کی باقاعدہ مثال دی جا سکے, قسم دی جا سکے, اس بندے کا نام اس میں آ گیا. اور وہ بندہ ہے, وہ اتنا محتاط آدمی ہے کہ میرے جیسے بندوں کو روک رہا ہوتا تھا, یار بس کر دینا, بس کر دیں, بہت زیادہ ہوگی, بس کر دیں, آ جائے. وہ میرے جیسے بندوں کو روک رہا ہوتا تھا. اس کا نام اس فہرست میں آ گیا, ایف آئی اے کی فہرست کے اندر. ان لوگوں کی لسٹ جو تیار ہوئی ہے جنہوں نے اس موقع کے اوپر ٹرینڈ کیے تھے, یقیناً انہوں نے, جو میں اس بات کے اوپر پورا ایمان رکھتا ہوں کہ یقیناً انہوں نے جو ٹرینڈ کیے ہوں گے وہ ان لوگوں میں تھے جو شہداء کی فیملیز کو کنڈول کرنے کے لیے کر رہے ہوں گے. میں اس بات کو ماننے کو تیار نہیں ہوں کہ ان کی کسی بھی بات سے یا لہجے سے یہ بات نکلی ہوگی. بہہ جاتے ہیں, لیکن اس میں بہت سارے ایسی آئیڈیز بھی جو ہیں جو کہ جذبات کی روح میں بہہ گئی ہوئی ہیں. جس طرح پچھلے دنوں احمد درانی صاحب کے خلاف جو ہے وہ قادیانی غیر مسلم ہونے کا پروپیگنڈا کیا گیا, اور اس پروپیگنڈے کے نتیجے میں جو ہے وہ ہم نے بہت ساری آئیڈیز کو دیکھا کہ وہ کس جذباتی انداز میں اس کو کنڈیم کر رہے تھے. تو جذبات میں بہہ جاتا ہے بندہ.
تو اس وقت بھی ہو سکتا ہے کہ کچھ لوگ غصے اور جذبات میں بہہ گئے ہوں اور اب جو ہے اب لینے کے دینے پڑ رہے ہیں۔ چلیے بہرحال لالہ صحرائی پہ مشکل وقت ہے، حالانکہ ٹھنڈ آئی ہے اور ٹھنڈ میں صحرا میں نوے شگوفے پھوٹتے ہیں، بہار آتی ہے۔ پتہ نہیں بہار پھوٹ رہی ہے لالہ صحرائی کے لیے یا خزاں کی آمد ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔